داس پور تھوگو نزادی ایک سوالے داس پور تھوگو نزادی ایک سوالے ہن جنت نظر میں کائی دے گا ایک ہنرے انسانی پاکستان میں ایک شاعر پہ نظر نکائی دی گئے کہ ہنرے سن پاکستان میں ایک شاعر کے خیال گٹی دی ودا تھون گر دی عشیش پسار نکھا وا گٹی دی ودا تھون گر دی عشیش پسار نکھا غیرت گلی سنی تی بیر دی عشی برباد نکھا در نقصے گنی بوجود وی امینی مثالے سنی پاکستان ہمیں کشائی ریکی کھایا چنار ہی رہنوک سے تھی سرحد اٹھ سلام تھے چنار ہی رہنوک سے تھی سرحد اٹھ سلام تھے بے آگی سر میوں جو تم شل گتن قربان تھے زمین رگان اٹھو جو بین خوشی آسٹے ہزارے سنی پاکستان ہم ایک شاعر کے دنیا سے گا من گلا کمال ملا لکھ جانے دنیا سے گا من گلا کمال ملا لکھ جانے کچھ اتر گئی رتا سل طاقت حاصل ایمانے تو پوجے گئی رت تھوڑا یا قدرت کمال سنی پاکستان میں ایک شاعر کے خیال شاعر کے خیال مایونیز با کچھ بل بے گا تم وطانی ارمان تھے مایونیز با کچھ بل بے گا تم وطانی ارمان تھے تھے حفاظت کاری تھے جرے جوان روان دے تھے چنار ہی ارگینی بوجن شندر ورالے سنی پاکستان میں ایک شاعر کے خیال ایک شاعر کے خیال
داس پور تھوڑا نزادی ایک سوال خدا سے پورے تھو من آزادی ایک سوال ہم جنت نظیر میں قائد گئے کون رے سنی پاکستان ہم ایک شاعر کے خیال کا شاعر